बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान में अयाशी, अमेरिका में तलाशी, ये क्या हुआ है गवर्नर स्टेट बैंक के साथ, जिसकी वीडियो भी सोशल मीडिया पर चल रही है। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। ट्विटर पर या एक्स पर आपने इस वीडियो को मुतादिद मरतबा देखा होगा, लेकिन सोशल मीडिया के दीगर प्लेटफॉर्म्स, फेसबुक हो गया या फिर बाकी प्लेटफॉर्म्स जिनमें इंस्टाग्राम आ जाता है, टिकटॉक आ जाता है, तो वहाँ भी आपने इसको बाकायदा तौर पर देखा होगा। इस वीडियो में देखा क्या जा सकता है, मैंने इस वीडियो में देखा कि एक साहब हैं जो कि गवर्नर स्टेट बैंक हैं और उनकी बाकायदा तलाशी हो रही है। यानी ऐसी तलाशी कि जो हम हैरान होंगे कि जामा तलाशी, कपड़ों की भी तलाशी ली जाए, तो ये भी हमने बाकायदा देखा। अलबत्ता जो इनकी तलाशी हुई उसमें जो प्राइम पार्ट था वो तो बाकायदा मशीन से इनकी तलाशी ली गई। इस पर मुख्तलिफ सोशल मीडिया सारिफीन हैं, अपनी राय रखते हैं। आप देखें कि गवर्नर स्टेट बैंक, किसी की ये ज़रूरत हो सकती थी पाकिस्तान में इनकी ऐसी तलाशी की जाए, या फिर इन साहब का, इन आलिजा का, इस ज़िल्ले इलाही का कहीं पे आपको ये आप तसव्वुर कर सकते हैं कहीं कोई ट्रैफिक सिग्नल इसके लिए बंद होता या प्रोटोकॉल की वजह से लोग जलील ना हो रहे होते। तो हम बाकायदा पाकिस्तान में तो ये देख चुके हैं कि ये कैसा सलूक करते हैं लोगों के साथ, अवाम के साथ, और उसके बाद फिर बाहर जब जाते हैं इनके साथ कैसा सलूक होता है। मुकाफाते अमल है और ये एक ऐसी चीज़ है। और पाकिस्तान में जो सारिफीन है, सोशल मीडिया सारिफीन या पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सोशल मीडिया सारिफीन, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में अवाम को कमतर समझने वाली ये अशराफियाँ खुद अमेरिका या मगरबी ममालिक में जाती है तो अगले इनके साथ कैसा सलूक करते हैं। और ये वीडियो आप देख लें। और उनका मज़ीद ये भी कहना है कि पाकिस्तान की इज्जत है क्या, पाकिस्तान में इनके साथ ऐसा मुमकिन है? मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में इनके साथ ऐसा हो सकता है। किसी की ज़रूरत भी नहीं है, कोई सिपाही इनकी तरफ बढ़ेगा भी नहीं कि भाई तलाशी दें, कौन है, कोई पूछ भी नहीं सकता। गवर्नर स्टेट बैंक पाकिस्तान के पैसों के निज़ाम को चलाने वाले साहिब हैं। और अब लोग ये भी कह रहे हैं कि मिलिए गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से, लेकिन अमेरिका में। तो इन्होंने पाकिस्तान के साथ क्या करवा दिया है, या फिर क्यों? यानी ऐसा यहाँ से जब ऑफिशियल्स जाते हैं तो उनकी ऐसी तलाशी यानी बहुत मुश्किल है। तो गवर्नर स्टेट बैंक के साथ ऐसा हुआ है जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। मोहम्मद नदीम यूसुफ साहब लिखते हैं कि ग़ुलामों के साथ ऐसा ही सलूक हुआ करता है। देखें, ग़ुलाम या आज़ाद, इस बात का फ़ैसला अब ज़ाहिर है आप ऐसे कर रहे हैं कि पाकिस्तान में वो लोग ग़ुलाम हैं जो अवाम से ताल्लुक़ रखते हैं, वो लोग आज़ाद हैं कि जो पाकिस्तानी अशराफिया से ताल्लुक़ रखते हैं, या फिर आप इनके उलट भी सोच रहे हैं। लेकिन बहरहाल एक सारिफ हैं, वो लिखते हैं कि रजीम चेंज के बाद इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान की इज़्ज़त दिन ब दिन कम से कम ही हो रही है और हुकूमत को इसका रत्ती भर भी एहसास नहीं है। अच्छा, रत्ती भर एहसास नहीं है और हुकूमत को मेरा ख्याल है इस इज़्ज़त से कोई लेना देना भी नहीं है। इज़्ज़त से लेना देना उसका होता है, आप समझ ही गए अगला जुमला में क्या कहने वाला था। और देखें, शहबाज शरीफ साहब जाते हैं, जब आप देखते हैं कितनी इज़्ज़त से उनको बाकायदा वहाँ पर शहबाज शरीफ को नवाजा जाता है। नवाज शरीफ साहब तो बाहर जाते ही नहीं हैं, लेकिन पाकिस्तान से वफूद जाते हैं। पाकिस्तान से ये साहब भी किसी यानी ऐसे वैसे अपने ज़ाती टूर पे तो नहीं गए थे ना, ये एक ऐसी चीज़ पे गए थे जो पाकिस्तान का, जी हाँ, रियासती एक इवेंट था और पाकिस्तान का मुआहदा होने वाला था। किससे? वर्ल्ड बैंक से और IMF से। पाकिस्तान के वफ्द में ये साहब शामिल थे और इनके साथ जो सलूक हुआ है। अब आप देखें, एक सारिफ हैं मुनीब आवान, ये लिखते हैं कि दूसरों को नीचा दिखाने के लिए गलत मालूमात मत फैलाएं। मगरिब में हर फर्द पर सिक्योरिटी चेक ऐसे ही लागू होते हैं। साथ ही उन्होंने PTI को आड़े हाथों लेते हुए मजीद कहा, PTI गलत मालूमात क्यों फैला रही है? देखें, यहाँ लोग तरसे हुए हैं कि इनके साथ हम कम से कम ये तो देखें ना कि इनकी तलाशी हो। यहाँ लोग बाकायदा बिल बिलाए हुए हैं, लोग कहते हैं कि साहब इनके साथ कम से कम ये तो हो ना
کہ ان سے پوچھ گچھ ہی ہو کہ کون ہو, کہاں سے آئے ہو, اور ان کی سیکیورٹی کلیئرنس لازمی ہے. یہ جو پاکستانی صارفین ہیں ان کو دیکھ کر بڑا خوش ہوتے ہیں. یہ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں, آپ بھی پاکستان سے, میں بھی پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں, تو ہمیں اس پہ خوش ہونے کی بجائے اس کی فکر کرنی چاہیے کہ یار ہمارا ایک بندہ جو کہ آفیشل ہے, اسٹیٹ آفیشل ہے, اس کے ساتھ اگر یہ ہو رہا ہے تو ہم پر دنیا کا اعتماد کتنا ہے. آپ تصور کریں کہ گورنر اسٹیٹ بینک امریکہ کا پاکستان میں آئے, اس کی ایسی تلاشی ہو سکتی ہے؟ مجھے نہیں لگتا ہو سکتی ہے. یا انڈیا کا گورنر جائے اسٹیٹ بینک کا امریکہ میں, کیا اس کی ایسی تلاشی ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. پاکستان کے گورنر کی تلاشی اب آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کیوں ہو رہی ہے. فرق نامی ایک صارف لکھتے ہیں, گورنر اسٹیٹ بینک اکیلے نہیں ہوں گے جن کی ایسے تلاشی لی گئی ہے, سیکیورٹی کی وجہ سے سب کی تلاشی لی گئی ہوگی, اس میں کیا اتنا بڑا مسئلہ ہے؟ یعنی ٹھیک بات ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ شکر ہے کوئی تو جگہ ایسی ہے جہاں ان کے ساتھ بھی باقی لوگوں کی طرح سلوک روا رکھا جاتا ہے. اشرافیہ کے لاڈ پاکستان میں ہی ضرورت سے زیادہ اٹھائے جاتے ہیں. بالکل, جو لاڈ اٹھائے جاتے ہیں, نخرے اٹھائے جاتے ہیں اشرافیہ کے, دیگر ممالک میں یہ جائیں تو ان کو لگ پتا جائے کہ تلاشی کے بغیر, جامع تلاشی کے بغیر ان کو کوئی سلام بھی نہیں کرے گا. لیکن پاکستان میں ہم ان کی وجہ سے ذلیل ہو رہے ہوتے ہیں, سڑکوں پر خوار ہو رہے ہوتے ہیں, اور جب ان کا گزر ہو رہا ہوتا ہے تو روڈ کو بند کر دیا جاتا ہے, ٹریفک معطل ہو جاتی ہے. آپ تصور کریں کراچی جو ٹریفک کے حوالے سے پاکستان کا سب سے بڑا شہر, دنیا کے کئی ملکوں سے بڑا شہر ہے کراچی, اس میں بھی جو مسائل ہوتے ہیں, یعنی آپ تصور کریں, اندازہ کریں کہ یہاں کیسے یہ لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں اس شہر میں بھی, اور اس کے علاوہ پاکستان کے مختلف شہروں میں جب کسی بھی موقع پر یہ جاتے ہیں اپنی گاڑی میں اپنے گارڈز کو لے کر, لاؤ لشکر کو لے کر, اور جو ان کی مشیروں کی فوج ظفر موج, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہوں گے کہ کیسے یہ سڑکوں پر ایک ساتھ جاتے ہیں, اور اس کے بعد عام آدمی کا جو جینا دوبھر ہو جاتا ہے اس پر کسی کو کوئی فرق نہیں ہے. بہرحال آپ یہ خبر بھی سن لیں, پاکستانی وفد نے واشنگٹن میں ورلڈ بینک اور IMF کے رہنماؤں سے ملاقاتیں کی تھیں. یہ آپ خبر میں سن رہے ہیں نا کہ پاکستانی وفد نے واشنگٹن میں ورلڈ بینک اور IMF کے رہنماؤں سے ملاقاتیں کی اور ملک میں مالیاتی استحکام یعنی فائنینشیل اسٹیبلٹی کے لیے حکومتی کوششوں پر روشنی ڈالی. بتایا کہ صاحب یہ والی چیزیں ہیں جو ہم کر رہے ہیں. پاکستانی وفد نے IMF کی پاکستان کے لیے مسلسل حمایت, خصوصاً حال ہی میں منظور شدہ 7 ارب امریکی ڈالر کے توسیعی فنڈ پر سہولت کا شکریہ ادا کیا. اب اس پاکستانی وفد میں یہ صاحب یعنی کہ گورنر اسٹیٹ بینک اطلاعات کے مطابق یہ بھی تھے, اور انہوں نے ڈیل کی ہوگی IMF سے. ان کی جس انداز سے تلاشی لی جا رہی تھی تو ان کو کیسے ٹریٹ کیا گیا ہے یہ میں اور آپ یعنی اندازہ کریں, ویڈیو میں صرف دیکھ ہی سکتے ہیں اور اس سے صرف اندازہ ہی لگا سکتے ہیں کہ ان پر کیا بیت رہی ہوگی. پاکستان میں تصور کریں کسی بینک میں آئیں اور مجھ اور آپ جیسے جو کسٹمرز ہوتے ہیں, نارمل کسٹمرز یا پھر عام کسٹمرز, ان کے ساتھ تو لائنوں میں ہمیں تو قطاروں میں لگنا پڑتا ہے. یہ آئیں گے, ان کے لیے ایک VIP کاؤنٹر ہوگا. یہاں جو بھی چیزیں, بینک کو چھوڑ دیجئے, آپ نادرا کی مثال لے لیجئے, اور نادرا کو چھوڑ دیجئے آپ یعنی پاکستان کے جو شاپنگ آؤٹ لیٹس ہیں ان میں بھی ان صاحب کو ترجیح دی جاتی ہوگی, یا ایسے صاحبان کو ترجیح دی جاتی ہوگی, ہم پر فوقیت دی جاتی ہوگی. اور ہمارے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے وہ مجھے بھی پتہ ہے, وہ آپ کو بھی پتہ ہے. اور اس کے بعد ہم کیا کر سکتے ہیں؟ زیادہ سے زیادہ بول سکتے ہیں, آواز اٹھا سکتے ہیں, احتجاج کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ڈنڈے ہمیں پڑ رہے ہوتے ہیں کہ صاحب آپ نے یہ کیوں کیا, آپ کو تو یہ کرنا ہی نہیں چاہیے تھا. بہرحال جو پاکستان کی عزت ہے, پاکستان کی سلامتی, میں کسی صورت بھی اس کو ایز پاکستان کی یعنی کوئی وقار کے طور پر کوئی حملہ ہوا ہے اس پر اس کو تعبیر نہیں کر رہا, لیکن یہ تو کہہ رہا ہوں نا کہ پاکستان کی ایک عزت ہے, پاکستان کا ایک وقار ہے, پاکستان کی ایک ساکھ ہے جو ضرور متاثر ہوتی ہے جب ایسی ویڈیوز آتی ہیں. آپ اندازہ کریں کہ یہ سلوک کبھی
چائنا کے گورنر اسٹیٹ بینک یا اس سے متعلقہ جو بھی بندہ ہوگا اس کے ساتھ ایسا ہوگا؟ نہیں لگتا ہے۔ اور کیا ایسا ہی متعلقہ بندہ بھارت سے اگر تعلق رکھے تو وہ جائے امریکہ، اس سے ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ روس کی مثال لے لیں، باقی جو ممالک ہیں ان کی مثال لے لیں، ایون آپ ٹرکی کی مثال لے لیں، تو وہاں بھی ایسا نہیں ہوگا۔ تو جو کچھ میں آپ دیکھ رہے ہیں، اور یعنی عجیب ہے کہ ہم پاکستان سے جانے والوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس پر مجھے خوشی سے زیادہ افسوس ہے۔ خوشی تو نہیں ہے، افسوس ہے کہ ہم ایک پاکستانی کے ساتھ ایسا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں اور ہم پاکستانی ہی اس کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ یہ افسوس کی بات ہے۔ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔